السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 103 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے اگر اب بھی نہ جاگے تو. ناظرین کرام، یہ دور جس سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں انتہائی نازک دور ہے. پوری دنیا کا آپ جائزہ لیجئے، کہیں بھی مسلمان سکون سے نہیں ہیں، شانتی سے نہیں ہیں. آپ غور کریں، عزت و آبرو ہماری محفوظ نہیں ہیں. آپ غور کریں، ہماری عبادت گاہیں محفوظ نہیں ہیں. آپ غور کریں، پوری دنیا کی قومیں ہم پر ٹوٹ پڑی ہیں جس طریقے سے کھانے والے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہم لوگوں پر صحیح ثابت ہو رہی ہے. سنن ابی داؤد، کتاب الملاحم، کتاب نمبر 31، حدیث نمبر 4297. صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها. ایک وقت ایسا آئے گا کہ پوری دنیا کی قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی جس طریقے سے کھانے والے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. فقال قائل، تو پوچھنے والے نے پوچھا ومن قلۃ نحن یومئذ، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غثاء کغثاء السیل، بلکہ اس وقت تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی لیکن تمہاری حالت جھاگ کی طرح ہے. وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب دبدبا ختم کر دے گا. وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَحْنَ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا. فقال قائل یا رسول اللہ وَمَا الْوَحْنَ، تو پوچھنے والے نے یہ پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہن کیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. تو ناظرین اکرام، پوری دنیا کی قومیں ایک ہو چکی ہیں اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، لیکن ہم مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہیں. جبکہ ہمارا اللہ ایک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہے، کعبہ ایک ہے، قرآن کریم ایک ہے، اس کے باوجود بھی ہم اور آپ انیک ہیں، ایک نہیں ہیں. علامہ اقبال نے کہا تھا منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو؟ آج کے حالات دیکھ کر حالی کا وہ شعر یاد آ رہا ہے پستی کا کوئی حد سے گزرنا دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھرنا دیکھے، مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر زجر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اترنا دیکھے. یعنی ہمارے دریا کا جو پانی تھا وہ اتر رہا ہے، مطلب جوش دبدبا کم ہو رہا ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہم اور آپ ایک ہوتے، پورے مسلمان ایک ہوتے، آپس میں سلام کو عام کیجئے، غیبت چغل خوری نہ کیجئے، ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑائیے. لیکن ہو کیا رہا ہے؟ اتحاد و اتفاق کے ساتھ ہم نہیں ہیں، ہم ایک نہیں ہیں بلکہ انیک ہیں، جبکہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں.
اس میں کچھ علماء کا بھی رول رہا ہے، ایسے علماء جو علماء حقانی نہیں، کچھ رول ہے ان کا بھی. بڑھے جس سے نفرت وہ تقریر کرنی، بڑھے جس سے نفرت وہ تقریر کرنی، جگر جس سے شک ہو وہ تحریر کرنی، گناہگار بندوں کی تحقیر کرنی، مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی. یہ ہے عالموں کے ہمارے طریقہ، یہ ہے ہادیوں کے ہمارے سلیقہ. الحمدللہ عوام جو ہے وہ تو چاہتی ہے مل کے رہے، لیکن کچھ علماء ہی بانٹنے کا کام کر رہے ہیں، تو ایسے علماء سے دور رہیے. ہونا کیا چاہیے تھا کہ ہم اور آپ ایک ہوتے، حالات جب ایسے ہیں شیشہ پلائی ہوئی دیوار ہوتے، لیکن نہیں ہے. آئیے قرآن و حدیث پر غور کرتے چلے. اگر ایک نہیں ہوں گے، اگر اب بھی نہیں جاگیں گے، تو مسئلہ گڑبڑ ہو سکتا ہے، پریشانی بڑھ سکتی ہے، اور کتنی عزت و آبرو کو لٹوائیں گے، اور کتنی مسجدیں برباد کی جائے گی، کتنی مسجدوں کو مسمار کیا جائے گا، ڈھا دیا جائے گا، دکانوں کو جلا دیا جائے گا. آئیے ایک ہو جائیے، اللہ کے لیے ایک ہونا ہے، سماج سدھار کے لیے ایک ہونا ہے. آج اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے، جاگنا وقت کی اہم ضرورت ہے. اتحاد و اتفاق یہ قرآن کی پکار ہے، اتحاد و اتفاق یہ حدیث کی للکار ہے، اتحاد و اتفاق قوت و شوکت کا اہم ترین عنصر ہے، اور یہ کامیابی کی کلید ہے. یہ یعنی کامیابی اگر دیکھنا ہو تو اتحاد کے ساتھ رہنا ہے. آپ غور کریں، دیکھیں، اس کے مقابلے میں جو اختلاف ہے، انتشار ہے، یہ اللہ کے غضب کو، اللہ کے غصے کو دعوت دیتا ہے. اگر ہم الگ الگ رہیں گے، ایک دوسرے سے دشمنی رکھیں گے، تو اللہ کا غضب نازل ہوگا. پھر اسی طریقے سے ذلت ہے، رسوائی ہے، پستی ہے، تو اس لیے غور کرنے کی ضرورت ہے. اتحاد اجتماعی اعتبار سے ایمان کے بعد سب سے اہم چیز ہے. آدمی جب مسلمان ہوتا ہے، ایمان لاتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو اسلام کے اندر داخل ہو جاتا ہے. لیکن اگر وہ اتحاد کے ساتھ رہے گا، میل جل کے رہے گا، تو ایک پوری ٹیم بن جاتی ہے. اگر میل محبت کے ساتھ نہیں رہیں گے تو بڑا نقصان ہوگا، اور نقصان ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، پوری دنیا میں نقصان نظر آ رہا ہے. جہاں بھی آپ دیکھیے، نظر اٹھا کے دیکھیے، آپ کو یہ لگے گا کہ ہماری ذلت و رسوائی ہے، تو اس میں ہمارے ہی خود کالے کرتوت ہیں. اگر ہم اور آپ ایک نہیں ہوں گے تو کوئی بھی آ جائے گا. آپ غور کریں، دیکھیں، اگر بکریوں کا ریور جا رہا ہو، بہت ساری بکریاں ایک ساتھ چل رہی ہے، تو اگر ایک بکری الگ ہو جائے گی تو بھیڑیا اس کو کھا سکتا ہے، شیر اس کو کھا سکتا ہے، اور اس کا نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو ایک ساتھ رہنا ہے. آج کے درس کا مقصد یہی ہے کہ ہم اور آپ دوسری چیزوں کو چھوڑ دیں. بھائی رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے جسم کا اختلاف کر لیا. بھائی نظریات کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے شخصیات کا اختلاف کر لیا. اور ہم اور آپ ان چیزوں پر لڑ رہے ہیں جس کے بارے میں قرآن و حدیث نے اتنی اہمیت دی ہی نہیں ہے. کیوں لڑ رہے ہیں آپ؟ بھائی آپ کی رائے میری رائے الگ ہو سکتی ہے، لیکن ہم نے آپ سے اختلاف کر لیا، یعنی سلام کلام بند کر دیا، منہ پھلائے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کی بے عزتی کر رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، ٹھٹھا اڑا رہے ہیں، ایک دوسرے کو برے لقب سے نواز رہے ہیں. کس نے کہا ہے کرنے کو؟ اس لیے ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو ایک ہونا ہے. قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھیے، اتحاد و اتفاق کی بڑی اہمیت ہے. اسلامی رشتہ جو ہے یہ خونی رشتے سے بڑا ہے. اب خونی رشتہ آپ غور کریں، دیکھیں، جیسے بیٹا ہے، بیٹی ہے، اپنے خاندان کے لوگ ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب ہے، ابو لہب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے. لیکن یہ خونی رشتہ کام نہیں آیا، یہ خونی رشتہ بڑا نہیں ہے. بلال حبشی، حبشہ کے رہنے والے کالے کلوٹے غلام، اسلام لے آئے، کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو مؤذن رسول بن گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اذان دینے والے بن گئے. صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں کے رہنے والے تھے؟ تو میرے بھائیوں، ناظرین کرام، ہم اور آپ ایک ہیں، ہمارا رنگ ایک ہے، ہمارا کلمہ ایک ہے، صبغت اللہ اللہ کا رنگ ہے. اللہ کے واسطے ایک ہو جائیں، ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑائیں، پیار محبت کے ساتھ رہیں. تو اسلامی رشتہ جو کلمے والا رشتہ بنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو یہ رشتہ سب سے بڑا رشتہ ہے، خونی رشتے سے بڑا ہے. اس کی اہمیت خونی رشتے سے زیادہ ہے. اب غور کریں، سورہ ہود، سورہ نمبر 11، آیت نمبر 45، 46، 47، وَنَادَى نُوحُ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّ إِنَّ ابْنِي مِنْ أَهْلِي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ قَالَ يَا نُوحُ إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ إِنَّهُ أَمْرٌ غَيْرُ صَالِحٍ فَلَا تَسْأَلْنِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنِّي أَعِظُكَ أَنْ تَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ قَالَ رَبِّ إِنِّي أَعُوذُ بِكَ أَنْ أَسْأَلَكَ مَا لَيْسَ لِي بِهِ عِلْمٌ وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي أَكُنْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اب ان تینوں آیتوں پر غور کیجئے
کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ دیکھا، میں اس کی ترجمانی کر رہا ہوں، کہ بیٹا جب ڈوب رہا تھا کنعان، وہ کلمہ پڑھنے والا نہیں تھا، اس نے کلمہ نہیں پڑھا تھا، تو جب وہ ڈوب رہا تھا تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھا دیا اور کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے، میرے اہل میں سے ہے، تو اللہ نے کہا نہیں، اس کا عمل صحیح نہیں ہے، آپ اس کے لیے دعا مت کیجئے۔ تو فوراً نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی غلطی مانی اور اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کیا۔ تو اس سے یہ پتہ چلا، خونی رشتہ بڑا نہیں بلکہ اسلامی رشتہ، دینی رشتہ، یہ سب سے بڑا ہے۔ چاہے کوئی بھی زبان جاننے والا ہو، عربی بولنے والا ہو، انگریزی بولنے والا ہو، انگلش بولنے والا ہو، اردو بولنے والا ہو، ہندی بولنے والا ہو، مراٹھی بولنے والا ہو، فرینچ بولنے والا ہو، کوئی بھی بولنے والا ہو، کوئی کالا ہو، کوئی گورا ہو، کوئی لمبا ہو، کوئی ناٹا ہو، کوئی امیر ہو، کوئی فقیر ہو، کوئی غریب ہو، کوئی محتاج ہو، کوئی بادشاہ ہو، کوئی بھی ہو، لیکن کلمے کی وجہ سے ایک ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس لیے ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کرنا۔ آپ اسلام کے اندر جتنی بھی چیزیں اس پر غور کیجئے، تمام کی تمام چیزیں ہمیں اور آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ ہم ایک بن کے رہیں۔ آئیے مثال لے لیتے ہیں، نماز پر غور کیجئے۔ نماز ایک روحانی عبادت ہے، روح کا اس سے تعلق ہے، لیکن کہا گیا مسجد میں آ کر ادا کریں، کیوں؟ سب لوگوں کے ساتھ رہیں گے، پیار محبت بڑھے گا، کوئی غیر حاضر رہا تو پوچھنے تو جائیں گے کہ بھائی فلاں بھائی آج نماز میں نہیں آئے۔ تو نماز کے ذریعے اتحاد کا درس دیا جا رہا ہے، ایک ہونے کا درس دیا جا رہا ہے۔ آئیے غور کریں، دیکھیں، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبل روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بند نواز، بند او صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، بند او صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ کیا بادشاہ، کیا فقیر، کیا امیر، کیا غریب، کیا گورا، کیا کالا، سب ایک ہے، مسجد کے اندر آ گئے، سب ایک ہی پانی سے وضو بنا رہے ہیں، سب کو وضو بنانا ہے، اور ایک ہی لائن میں کھڑے ہوئے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا جی مالدار صاحب کی الگ لائن ہے، غریب کی الگ لائن ہے، جی نہیں، سب کو ایک ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ تو اسلام کی جتنی بھی چیزیں ہیں ہمیں درس دیتی ہے، ہمیں بتا رہی ہے کہ ہم ایک ہو کے رہیں۔ کاش کہ ہم اور آپ ایک ہوتے، لیکن ہم اور آپ ایک نہیں بلکہ انیک ہیں۔ آپ غور کر لیجئے، اسلام کے اندر زکوٰۃ کا سسٹم ہے، ہم زکوٰۃ دیتے ہیں تو ہمارا مال پاک ہوتا ہے، لیکن زکوٰۃ بھی بیت المال میں جا کے جمع کرنا، ایک جگہ سب کی زکوٰۃ جمع ہو پھر وہاں سے محتاجوں تک پہنچنا، تو یہاں بھی بیت المال کی اہمیت ہے، تاکہ زکوٰۃ بھی ایک ساتھ نکلے اور حاجت مند لوگوں تک جائے۔ تو زکوٰۃ بھی ہمیں یہ ابھار رہا ہے کہ جی ایک بن کے رہنا۔ آئیے حج پر غور کر لیجئے، حج کو تو دیکھ لیجئے، سالانہ کانفرنس ہے، کہاں کہاں کے لوگ آتے ہیں، عربی جاننے والے، عجمی جاننے والے، فارسی بولنے والے، اردو جاننے والے، انگلش جاننے والے، سب لوگ آ رہے ہیں۔ کیا کالا، کیا گورا، کیا امیر، کیا فقیر، کیا غریب، سب کے اوپر ایک ہی کپڑا ہے، ایک ہی رنگ کا ہے۔ اگر بادشاہ ہے تو ان کو بھی وہی پہننا، اگر غریب ہے تو ان کو بھی وہی پہننا، غریب بھی وہی پہنتا ہے، بادشاہ بھی وہی پہنتا ہے، کون سا کپڑا ہے وہ؟ اجی وہ تو احرام ہے، سفید، کون سا رنگ ہے؟ سفید ہے۔ اجی سب کے زبان پر کیا ہے؟ ایک ہی ترانہ ہے، توحید کا ترانہ، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اے اللہ ہم حاضر ہیں، حاضر ہیں، سب لوگوں کا نعرہ ایک ہی ہے۔ ایسا نہیں کہ امیروں کا نعرہ الگ ہے، غریبوں کا نعرہ الگ ہے، ایسا نہیں امیر کچھ اور پڑھیں گے، غریب کچھ اور پڑھے گا، جی نہیں، اور سب ایک ساتھ جیسا جیسا کہا گیا سب کر رہے ہیں۔ تو گویا کہ حج جو ہے ایک سالانہ کانفرنس ہے، ایک ملاقات ہوتی ہے، سب لوگ پہنچ رہے ہیں وہاں، لمبے ترنگے بھی ہیں، ناٹے بھی ہیں، گورے بھی ہیں، کالے بھی ہیں، کسی کی ناک چپٹی ہے، کوئی بادشاہ ہے، کوئی فقیر ہے، لیکن سب رب کے دربار میں حاضر ہیں۔ ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے۔ تو اسلام کے اندر جتنی بھی عبادتیں ہیں، تمام عبادتیں ہمیں یہ بتاتی ہے ایک ہو کے رہنا ہے، انیک نہیں ہونا، الگ الگ نہیں ہونا۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم اور آپ ایک نہیں ہیں۔ آپ غور کریں، جسم کے اندر کتنے جوڑ ہیں؟ 360 جوڑ ہیں، سب ایک ساتھ ہے کہ نہیں؟
बोलिए, कोई मसला हुआ तो कोई बोलेगा जी मैं अलग हो जाऊंगा, तो क्या होगा? नुकसान हो जाएगा। पांचों उंगलियां हैं, पांचों उंगलियां बराबर है क्या? कोई छोटी है, कोई मोटी है, कोई लंबी है, कोई पतली है, लेकिन पांचों एक साथ है कि नहीं? तो अब ये वाला अंगूठा बोले कि मैं साथ में नहीं रहूँगी तो, ये अंगूठा बोले मैं नहीं रहूँगा तो, गड़बड़ी हो जाएगी। नहीं, मुझको अकेले करना है। अच्छा, आप ही बताइए, पांच अलग अलग कोशिश करें उंगलियां तो फ़ायदा हो सकता है, लेकिन अगर पांचों का पंच बन जाए तो एक मूका बन जाता है और घूसा बन जाता है और उससे फ़ायदा होता है, एक ताकत है। तो जब उंगलियां एक साथ रह सकती है तो हम और आप एक साथ नहीं रह सकते? जिस्म के अंदर 360 जोड़ एक साथ रह सकते और हम और आप नहीं रह सकते? शहद की मक्खियों को ले लीजिए, हम और आप शहद पीते कि नहीं पीते? कैसे शहद तैयार हो रहा? छत्ता देखा आपने? अरे उससे तो सीखो, हम और आप क्यों नहीं सीख रहे? सीखना चाहिए। किस तरीके से पूरी मक्खियाँ एक है, उनका सरदार एक होता है, तो हम और आप शहद पी रहे हैं, तो शहद की मक्खी भी बता रही है एक होना चाहिए। आप समुंदर में जाइए, समुंदर के करीब जाइए, समुंदर को देखिए। अगर मैं कहूँ कि जी वो पानी का कतरा है तो चलेगा क्या? जी नहीं, पानी के कतरे सब जमा हो गए तो मौज बन गई। फ़र्द कायम रब्त मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, फ़र्द कायम रब्त मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। दरिया के अंदर समुंदर में अगर मौज है, पानी बहुत सारे मिले हुए हैं तो एक मौज है, लेकिन जब बाहर आ जाए, कतरा कतरा बन जाए, कोई अहमियत नहीं है। आप गौर तो करें, हम और आप कपड़ा पहने हुए हैं, आप गौर करें देखें, ये कपड़ा जो है धागों से मिलकर बना है। अगर मैं ये कह दूं कि हम और आप धागा पहनते हैं तो चलेगा? जी नहीं भाई, ये धागा है लेकिन एक साथ मिल गए तो कपड़ा हो गया, कुर्ता बन गया, शर्ट बन गया, पैंट बन गए। गौर क्यों नहीं करते? तो ये तमाम चीज़ें बताती है कि हम और आप एक रहें। चींटियों को देखा है किस तरीके से चींटियों के झुंड चलते हैं? काश के उससे भी हम और आप इत्तेहाद इत्तेफाक का दर्श लेते और एक साथ जा रही है, काश के ऐसा हो जाता। आइए गौर करते चलें। अगर हम और आप देखेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो हमें बताती है। आप दरख्त को ले लीजिए, दरख्त खड़ा हुआ है, उसके अंदर बहुत सारी टहनी है, शाख है, फल वगैरह लगते हैं। अब तो ऐसा नहीं जी एक टहनी बोलेगी कि मैं साथ में नहीं रहूँगी, मुझको अलग रहना है, एक शाख बोल दे नहीं मुझको नहीं रहना है, मुझको अलग हो जाना है, तो अलग हो जाएंगे तो कोई अहमियत नहीं रहेगी। तो इत्तेहाद और इत्तेफाक की बड़ी अहमियत है, जागेंगे, सोचेंगे, देखेंगे तो उसका बड़ा फ़ायदा है। काश के ऐसा होता। आइए गौर करते हुए चले, क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं हम और आप, किसके तरीके पर चल रहे हैं, किसने कहा अलग अलग रहने को? कुरान और हदीस में तो बताया गया कि भाई एक रहो, मिल के रहो, प्यार मोहब्बत के साथ रहो। जो आयत मैंने पढ़ी उसका तर्जुमा मैं आपको सुना देता हूँ। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 103, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, लोगो अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थाम लो और जुदाई मत पैदा करो। वस्कुरु निअमतल्लाहि अलैकुम इस्कुन्तुम आदाअन फअल्लफ बैन कुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख्वाना, और अल्लाह ताला की उस नेमत को याद करो कि जब तुम अलग अलग थे तो अल्लाह ताला ने किस तरीके से एक बना दिया है। तो गौर करना ज़रूरी है। कुरान और हदीस में इत्तेहाद और इत्तेफाक पर उभारा जा रहा है, इख्तिलाफ से दूर रहने के लिए कहा जा रहा है, अलग थलग नहीं रहना बल्कि एक साथ रहना है, मिलजुल के रहना है। और ये भाईचारा सबसे अहम है और ये अल्लाह ताला की एक बड़ी नेमत है। अगर ज़मीन भर के भी ख़जाने खर्च किए जाएँ कि लोग एक हो जाएँ तो नहीं हो सकते। अल्लाह ताला ने ऐसा लोगों को एक बना दिया है। अब गौर करें, सूरह अनफाल सूरह नंबर 8 आयत नंबर 63, लौ अनफक्त मा फिल अर्ज जमी अम्मा अल्लफ्त बैन कुलूबिहिम वलाकिन अल्लाह अल्लफ बैनहुम इन्नहु अज़ीज़ुन हकीम। अल्लाह ने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अगर आप ज़मीन भर के भी ख़जाने खर्च कर लेते कि लोगों के दरमियान मोहब्बत पैदा हो जाए, आप नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह ताला ने लोगों के दरमियान मोहब्बत पैदा कर दिए। तो इत्तेहाद और इत्तेफाक अल्लाह की तरफ से एक बड़ी नेमत है, हम और आप उससे फ़ायदा नहीं उठा रहे। बेशक अल्लाह गालिब है, हिकमत वाला है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अल्लाह ताला ने दुश्मनों को भाई भाई बना दिया। काश हम और आप उस दर्स पर अमल करते। सही बुखारी किताबुल मगाज़ी किताब नंबर 64 हदीस नंबर 4330, या माशर अल अंसार अलम अजीदकुम ज़ुल्लालन फहदाकुम अल्लाहु बी वकुंतुम मुतफर्रकीन फअल्लफकुम अल्लाहु बी वकुंतुम आलतन फअग्नाकुम अल्लाहु बी। ए अंसारियो सुनो,
کیا میں نے تم لوگوں کو گمراہ نہیں پایا تھا تو اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے تم کو ہدایت دی؟ غور کرو، تم لوگ الگ الگ تھے تو اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے سے تم لوگوں کو ایک بنا دیا۔ غور کرو، تم لوگ غریب تھے، محتاج تھے، فقیر تھے، اللہ تعالیٰ نے میری وجہ سے تم لوگوں کو مالدار بنا دیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے صحابہ کرام ایک ہو گئے، اللہ نے ایک بنا دیا۔ اس درس کو ہم نے اور آپ نے بھلا دیا ہے۔ یاد رکھیے گا، اگر جماعت کے ساتھ رہیں گے، اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہیں گے تو فائدہ ہے، ورنہ ہمارا نقصان ہے۔ سنن ترمذی کتاب الفتن کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 2165، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: علیکم بالجماعہ وایاکم والفرقہ فإن الشیطان مع الواحد وهو من الاثنین ابعد۔ لوگوں، جماعت کے ساتھ رہو، یعنی مل کے رہو، اور جدائی سے بچو، بے شک شیطان ایک آدمی کے ساتھ لگ جاتا ہے اور اگر دو ہوں تو وہ دور بھاگ جاتا ہے۔ من اراد بحبوحة الجنة فلیلزم الجماعة، جو آدمی جنت کی خوشبو چاہتا ہے، جنت میں جانا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ جماعت کے ساتھ رہے۔ من سرت حسنته وساءت سیئته فذلك المؤمن، جس کو اس کی نیکی اچھی لگے اور برائی اس کو خراب لگے تو یہ پکا مومن ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو روکا ہے، ادھر ادھر نہیں جانا ہے، اختلاف پیدا نہیں کرنا ہے، بچ کے رہنا ہے۔ کیا کہا؟ اللہ کا ہاتھ جماعت کے ساتھ ہے، جو ایک ساتھ مل کے رہیں گے وہاں اللہ کا ہاتھ ہے۔ حدیث کے اندر آیا، سنن ترمذی کتاب الفتن کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 2166، ید اللہ مع الجماعۃ، کہ اللہ کا ہاتھ جماعت کے ساتھ ہے، اس لیے مل کے رہیے، پیار محبت کے ساتھ رہیے، اگر نہیں رہیں گے تو اس کا بڑا نقصان ہے۔ قرآن کے اندر، حدیث کے اندر الگ الگ ہونے سے منع کیا گیا ہے، اور اختلاف کے نقصانات ہمارے سامنے ہیں، یہ قابل مذمت ہے، صحیح چیز نہیں۔ یہ تو یہودیوں کی نشانی ہے، عیسائیوں کی نشانی ہے کہ وہ لوگ اختلاف کرتے ہیں۔ کیا کہا اللہ نے؟ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 105، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جن لوگوں نے تفرقہ کر لیا، یعنی جدا ہو گئے، اور نشانیاں آنے کے بعد اختلاف کیا، ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اگر ہم اور آپ اختلاف کریں گے، صحیح چیز ہے نہیں مانیں گے، ایک ساتھ نہیں رہیں گے، تو بڑا گھاٹا ہونے والا ہے، ذلت و رسوائی ملنے والی ہے۔ اس لیے کیا آیا؟ سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 46، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اللہ کی بات مانو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو، اور آپس میں جھگڑو مت، ورنہ تم بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر کرو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانیں گے، قرآن اور حدیث کے حساب سے نہیں چلیں گے، تو آپس میں اختلاف ہو جائے گا اور ذلت و رسوائی ہمارے پیچھے آ جائے گی، ذلت و رسوائی ہمارا مقدر بن جائے گی۔ آپ غور کریں، 3 ہجری میں غزوہ احد میں لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی تو وہاں نقصان ہوا۔ حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح بخاری کتاب المغازی کتاب نمبر 64، باب و غزوۃ احد، باب نمبر 17، حدیث نمبر 4043، برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبل رمات پر عبداللہ بن جبیر، جیم والے جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو کمانڈر بنا کے 50 آدمیوں کے ساتھ بھیجا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ لوگ وہیں رہنا، چاہے ہماری ہار ہو چاہے ہماری جیت ہو۔ لیکن جب جیت ہونے لگی تو کچھ صحابہ کرام مال غنیمت کے چکر میں نیچے چلے آئے اور اپنے کمانڈر کی بات نہیں مانے، بالآخر بڑا نقصان ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا: لا تبرحوا ان رأیتمونا ظہرنا علیہم فلا تبرحوا وان رأیتموہم ظہروا علینا فلا تعینونا۔ ہم ہاریں یا ہم جیتیں، آپ لوگ 50 آدمی وہاں سے ہلنا نہیں، وہیں رہنا۔ لیکن لوگ نہیں مانے تو نقصان کیا ہوا؟ نقصان تو نظر آیا۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو بات ماننی ہے، قرآن کے حساب سے چلنا، حدیث کے حساب سے چلنا، تو ہمارا فائدہ ہوگا۔ رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے تو ہم اس اختلاف کو جسمانی اختلاف میں نہ بدلیں، یہ بات چیت بند کر دیں، سلام کلام بند کر دیں، آج دیکھ لیں ایک دوسرے کا مذاق اڑائیں۔ تو اگر اختلاف کریں گے اور بات نہیں مانیں گے، ایک ساتھ نہیں رہیں گے، تو دنیا میں بھی اس کا نقصان ہے، آخرت میں بھی اس کا نقصان ہے۔ اسی لیے ہمیں اور آپ کو ایک ساتھ رہنا ہے۔ اگر یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے تو ہمارا فائدہ، نہیں آ رہی ہے تو بڑا نقصان۔ یہ سلسلہ آئندہ درس میں بھی رہے گا،
انشاءاللہ پھر آئندہ درس میں اسی عنوان پر گفتگو ہوگی. اگر اب بھی نہ جاگے تو اللہ سے دعا ہے اللہ ہم لوگوں کو ایک بنا دے, نیک بنا دے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.